بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلڈر ڈیولپرز اینڈ کنسلٹنٹ کی طرف سے پاکستان کی پراپرٹیز کی ڈیلی پرائس لسٹ، ڈیلی اپڈیٹ، جس پہ ہم تمام ڈی ایچ ایس کو کور کرتے ہیں اور اس کے علاوہ لاہور اور دیگر شہروں کی جو موسٹ پاپولر پراپرٹیز ہیں اس کے روزانہ کے ریٹس آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں. اور یہ ڈیلی پرائس لسٹ رات کو 8 بجے روز اپلوڈ ہوگی اور کلوزنگ پرائس ہے اس کے اوپر بیس کر کے یہ ریٹ لسٹ پبلش کی جاتی ہے. ایز اے ڈسکلیمر، کسی طرح کی بھی انویسٹمنٹ کا ڈیسیژن آپ کا اپنا ہونا چاہیے، انڈیپینڈنٹ ڈیسیژن ہونا چاہیے. بلڈر ان ایز اے گائیڈ لائن آپ کو یہ پرائس لسٹ ڈیلی اپڈیٹ کے طور پہ دیتی ہے. بلڈر ان ڈیولپرز کے ڈفرنٹ جو کنسٹرکشن پروجیکٹ ہے اس پہ بھی اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو سیکیور انویسٹمنٹ آپ کر سکتے ہیں. پرائس لسٹ کی طرف چلتے ہیں. تمام پرائس لسٹ جو ہے اسکیمس کی، سٹیز کی، حروف تہجی کی ترتیب کے ساتھ پیش کی جائے گی.